تحقیقی پیمائش کی سطح لیولز آف میجرمنٹس تحقیقی عمل کے لیے ناگزیر ہے کہ پہلے پیمائش کی سطح کا تعین کر لیا جائے۔ پیمائش کی سطح سے مراد یہ ہے کہ متغیر میں واقع ہونے والی تبدیلی کس حد تک پیمائش کی جائے گی۔ تحقیقی پیمائش کی تین سطح ہوتی ہیں۔ نامزد سطح نامینل لیول، یہ پیمائش کی ایسی سطح ہے جس میں متغیرات کی مقررہ کردہ اقدار کے تحت معلومات کی نوعیت فراہم کرنی ہوتی ہے، جیسے پسندیدہ رنگ، جنس یا مذہب وغیرہ۔ ترتیبی سطح آرڈینل لیول، یہ ایک ایسی پیمائشی سطح ہے جس میں تغیرات کی طبقہ بندی کر دی جاتی ہے، جیسے سیاسی وابستگی، لسانی گروہ بندی یا تعلیمی قابلیت وغیرہ۔ تناسبی سطح انٹرول لیول، یہ پیمائش کا ایسا طریقہ ہے جس میں اقدار کے درمیان مقرر اور معلوم وقفہ پایا جاتا ہے، جیسے درجہ حرارت کی پیمائش میں 30 سے 40 کا درمیانی وقفہ اور 60 سے 70 کا درمیانی وقفہ دونوں برابر ہوں گے۔